हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। पीर इकबाल कुरैशी। ज़िलहज्जा के माह मुक़द्दस में जितना इंसान दुआएं करे, अल्लाह तबारक व तआला उसकी दुआओं को मुस्तजाब बना देते हैं और उसकी दुआएं कबूल होती हैं। कुछ महीने होते हैं, कुछ लम्हे होते हैं, कुछ दिन होते हैं जिनमें दुआएं कसरत से कबूल होती हैं। तो ज़िलहज्जा के अंदर अगर कोई आदमी ये चाहे कि औलाद हो या मियाँ बीवी का रिश्ता है या कोई भी ऐसा करीबी रिश्ता है जिनके अंदर नाफरमानी पाई जाती है और उनके अंदर जो है अताअत नहीं है, मोहब्बत नहीं है, और उनके दरमियान मोहब्बत कायम हो जाए, अताअत कायम हो जाए, तो उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान हकीम के अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र फरमाया। तो उनकी दो सिफ़ात को बयान किया। जो इंसान इस आयत करीमा को, कुरानी आयत है, पढ़ के पानी पे दम करके पलाए और कसरत से पढ़े, ख़ास तौर पे इस माह मुक़द्दस में इसको जितना कसरत से पढ़ेगा, पूरा साल इस आयत का उसको फैज़ मिलेगा। जब भी किसी मकसद के लिए थोड़ी सी मिक़दार तादाद में पढ़ेगा, उसका फ़ायदा उसको मिल जाएगा। अब ये चूँकि इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के वो बरगज़ीदा पैगम्बर हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने किस तरह शोहरत अता फ़रमाई, शोहरत इज़्ज़त अता फ़रमाई है। अब इंसान चाहता है कि मुझे भी शोहरत मिले, इज़्ज़त मिले और मेरा चर्चा हो हर जगह, मेरा ज़िक्र खैर हो मखलूक के सामने, और फिर अताअत इलाही नसीब हो, मुझे नसीब हो ये सब सिफ़ात, या मेरे घर वालों को नसीब हो या किसी भी शख्स को। अब वो सारी सिफ़ात को आप सामने रखें तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आप ज़िंदगी को सामने रखें। ना आपके साथ आपका भाई है कोई, ना आपकी बहन है, ना माँ बाप आपका साथ दे रहे हैं, ना ख़ानदान बरादरी साथ दे रही है, लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के लिए डट गए और आपको अल्लाह तबारक व तआला ने फिर पहले तो डटे अल्लाह के लिए, शादी भी नहीं हुई थी, डटे रहे दीन इलाही पर। फिर उसके बाद जो है बादशाह के सामने कलमा हक़ कहा, फिर अपना मुल्क छोड़ना पड़ा। अब ये सारी चीज़ें आप सामने रखें। फिर उसके बाद अपना बच्चे को कुर्बान करने का अल्लाह ने हुक्म दिया, बेटे को ज़िबा करने के लिए तैयार हो गए। अब ये सारी चीज़ें अल्लाह ने आपको दो सिफ़ात में जमा फरमाई हैं कि आपके अंदर दो सिफ़ात थी। कौन सी? अब जब आपने सब कुछ कर लिया, अल्लाह ने ज़िक्र इतना आम किया कि आज दुनिया के अंदर आपको यहूदी भी अपना बड़ा कहते हैं, ईसाई भी अपना बड़ा कहते हैं और मुसलमान भी अपना बड़ा कहते हैं। लेकिन कुरान ने साफ कहा, मा काना इब्राहीम यहूदिया वला नसरानिया वलाकिन काना हनीफ़म मुस्लिमा। इब्राहीम यहूदी नहीं थे, ईसाई नहीं थे, इब्राहीम सिर्फ मुसलमान थे। अल्लाह के कलमे को, अल्लाह की ज़ात को, तौहीद इलाही के कायल थे। तो ये दो सिफ़ात आपके अंदर आ जाएं, मेरे अंदर आ जाएं, हर मुसलमान के अंदर आ जाएं। अब ये तो मोहताजी है। अब अल्लाह ने हमें इसलिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दो सिफ़ात को एक जुमले में कुरानी नकल फरमाया और हमें बतला दिया कि हम ज़िक्र इब्राहीम करेंगे जैसे ज़िक्र मुस्तफ़ा, ज़िक्र मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करना इबादत है। तो अहले सुन्नत वल जमात का ये अक़ीदा है कि ज़िक्रुल अंबिया इबादतुन, चूँकि अंबिया का ज़िक्र इबादत है और ज़िक्र मुस्तफ़ा सबसे बड़ी इबादत है। लेकिन हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिनका ज़िक्र ख़ुद किया करते थे वो हज़रत इब्राहीम हैं। हज़ूर ने अपनी उम्मत को कहा कि अत्तहियात में दुरूद शरीफ कौन सा पढ़ो? दुरूद इब्राहीमी। चूँकि हमारे नबी ने ज़िक्र इब्राहीम किया है, हमारे नबी ने ज़िक्र हज़रत इब्राहीम किया है। गोया कि हमारे नबी जिसका ज़िक्र कसरत से कर रहे हैं, तो हम अगर कसरत से उसका ज़िक्र करेंगे तो अल्लाह भी राज़ी होगा, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी राज़ी होंगे, तो सैयदना इब्राहीम भी राज़ी होंगे। तो हमें दुरूद इब्राहीमी इसलिए, अब देखें हमारा सोच ही नहीं होती इस तरफ। आपने कभी सोचा ज़िंदगी में ये चीज़ कि हमारे नबी क्यों ज़िक्र इब्राहीम कर रहे हैं? ज़िक्र, आप आसमान पे गए तो आपकी मुलाकात हज़रत इब्राहीम से हुई तो उन्होंने आपको बेटा कह के बुलाया, चूँकि आप इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल में से हैं, औलाद में से हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम हमारे नबी के दादा हैं और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में एक नबी हज़रत इस्माईल बेटे थे, उसके अलावा कोई नबी नहीं आया। आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं। तो जो दूसरे बेटे इसहाक हैं, उनकी औलाद में 70,000 नबी आए हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे इसहाक हैं। तो हम
حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے امتی ہیں، ہمارے نبی ابراہیم علیہ السلام کے پوتے ہیں، اور کعبہ ابراہیم علیہ السلام نے بنایا ہے، اور کعبے میں کھڑے ہو کے ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی ہے تو کعبہ آباد ہوا ہے، اور حضور کو اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا کے صدقے بھیجا ہے۔ حضور فرمایا کرتے تھے کہ میں ابراہیم کی دعا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کعبے میں کھڑے ہو کے کہا تھا ربنا وابعث فیہم رسولا، قرآن کی زینت ہے یہ آیت، کہ اے اللہ اس کعبے کو آباد کرنے والا بھیج دے۔ تو کعبے کو آباد کس نے کیا؟ حضور اور حضور کی امتیوں نے۔ کعبے کا طواف ہوتا ہے سب، تو اس لیے ہمیں ابراہیم علیہ السلام کا ذکر اس ذی الحجہ میں کثرت سے کرنا ہے۔ تو آپ ہر نماز کے بعد یہ آیت کریمہ 11ویں پارے میں ہے، سورہ توبہ میں ہے، اور آپ اس آیت کریمہ کا حصہ، پوری آیت نہیں ہے، چھوٹا سا جملہ ہے، اس کو ان ابراہیم لأوّاہ حلیم، آپ سارے پڑھ لیں، ان ابراہیم لأوّاہ حلیم۔ کیا اللہ نے ان کی صفت کو بیان کیا؟ آپ نے فرمایا بے شک ابراہیم لأوّاہ، بہت زیادہ۔ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے 15 معنی کیے ہیں تفسیر قرطبی کے اندر۔ فرمایا ابراہیم علیہ السلام کی اوا کہتے ہیں بہت رونے والا، بہت دعا کرنے والا، بہت جو ہے کسی کے لیے مانگنے والا۔ ابراہیم علیہ السلام یہ ساری صفات رکھتے تھے، تو آپ کے اندر یہ بڑی صفت تھی کہ آپ بعد والوں کے لیے مانگتے رہے۔ حج کے لیے آپ نے بعد والوں کے لیے انتظام، کعبہ بعد والوں کے لیے بنایا، بیٹے کی قربانی بعد والوں کے لیے دینا چاہے تو آج تک سنت زندہ ہو گئی۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے حضور کو مانگا اللہ سے بعد والوں کے لیے تاکہ ہمیشہ توحید کا کلمہ بلند ہو۔ اب یہ ابراہیم علیہ السلام کی صفت تھی، تو جو یہ اور حلیم، برداشت والا، صبر والا، معاف کرنے والا۔ ابراہیم علیہ السلام برداشت کرنے والے تھے، صبر کرنے والے تھے، سختی کرنے والے نہیں تھے۔ تو اس لیے یہ 2 صفات جو اس کو کثرت سے پڑھے گا اس کے اندر آ جائیں گی۔ وہ اپنی اولاد کے لیے پڑھے گا، جس کے لیے پڑھے گا، پڑھ کے دعا کرے گا، اس کے اندر ایک صفت آئے گی کہ وہ اپنے لیے نہیں دوسروں کے لیے سوچنے والا بنے گا، اپنی لالچ نہیں ہوگی، دوسروں کے لیے سوچے گا، اور برداشت والا ہوگا، صبر والا ہوگا، اطاعت الہی والا ہوگا۔ اوا کہتے ہیں اللہ سے ڈرنے والا۔ 15 معنی امام قرطبی نے کیے ہیں، اس کے علاوہ امام ابن کثیر نے اور امام رازی نے الگ الگ معنی کیے ہیں، لیکن اس سارے کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے، بیوی چاہتی ہے خاوند، خاوند چاہتا ہے بیوی، ماں چاہتی ہے بیٹا، بیٹا چاہتا ہے ماں باپ، کوئی بھی خاندان کا بندہ ایک دوسرے کے لیے پڑھ کے غائبانہ دعا کرے، پڑھ کے اس پر پھونکے، اور اگر وہ غائب ہے تو پھونک لے اس پر، اس کے لیے دعا کر لے، حاضر ہے اس کو دم کر کے پلا دے، اور اپنے لیے پڑھ رہا ہے اپنے لیے پڑھ کے دعا کرے۔ یہ ذی الحجہ کے ماہ مقدس میں آپ اس کو کوشش یہ کریں کہ آپ روزانہ اس کو 41 بار پڑھ لیں، زیادہ بڑی تعداد نہیں، اتنا مختصر ہے، 41 بار پڑھ لیں دن میں کسی بھی نماز کے بعد 41 بار پڑھیں، اور اس کے بعد دعا کر لیں، اور اگر کسی کو کھلانا پلانا ہے تو کھلا پلا دیں۔ اس کے علاوہ سال میں کہیں بھی آپ کو 1 ماہ تو پورا پڑھیں، مہینہ پورا پڑھیں ذی الحجہ کا، بیچ میں ناغہ بھی ہو جائے کوئی مسئلہ نہیں، اگر بیچ میں کوئی دن رہ جاتے ہیں اگلے دن پورے کر لیں، مخصوص دن عورتوں کے آ جاتے ہیں تو بعد میں پورے کر لیں، لیکن اس کے بعد آپ کو جب کبھی ضرورت ہو آپ اس کو اسی طرح 41 بار دم کر کے پلا دیں، کسی کو اطاعت پلانا ہے، اللہ سے مانگنا ہے اگر آپ نے تو درود ابراہیمی پڑھ کے جب بھی دعا کریں، کوئی حاجت پائے درود ابراہیمی پڑھیں، اس کے بعد اس کو 11 بار پڑھیں اس جملے کو، اس کے بعد پھر دعا کریں اللہ سے، پھر آخر میں درود ابراہیمی پڑھ لیں، آپ دیکھیے گا دعا یوں قبول ہو جائے گی، چونکہ آپ نے ذکر ابراہیم جو کر لیا اور ابراہیم علیہ السلام کی تعریف کی آپ نے قرآن کے الفاظ میں، اپنے الفاظ میں نہیں، قرآن کے الفاظ میں، تو حضور اور ابراہیم علیہ السلام اور اللہ کی ذات آپ سے خوش ہو گئی، آپ کی دعا کیسے رد ہو سکتی ہے؟ تو اس لیے آپ تصور میں سارا خلاصہ اس لیے کیا، جب آپ میرے پاس آئے ہیں تویز لیں گے، وظیفہ لیں گے، دم کرائیں گے، لیکن آپ کو ایسی چیزیں بتانا مقصود ہوتا ہے کہ آپ گھر بیٹھ کے اگر یہ کام کریں آپ کی بیماریاں بھی اس سے ختم ہوں گی، پریشانیاں بھی ختم ہوں گی، انشاءاللہ حاجات پوری ہوں گی۔ یہ بہت بابرکت جملہ ہے، اور اس پر اتنی بحث مفسرین نے کی ہے، اور ہم تو اس کو چھوٹا سا سمجھ رہے ہیں۔ ابھی میں نے آپ کو کہا آپ کو جو قرآن نہیں پڑھنا جانتے ان کو بھی یاد ہو گیا نا، یاد کتنا آسان ہے۔ اب میں آپ کو لمبے وظیفے بتاؤں وہ زیادہ بہتر ہے یا یہ بہتر ہے، اور پھر اس کا خلاصہ آپ کو سمجھ آئے۔ اب آپ کو یہ چیزیں پتہ ہی نہیں تھی، لیکن اب الحمدللہ آپ کے ذہن میں آئیں، جب آپ یہ پڑھیں گے تو آپ کو کتنا سکون آئے گا،
پھر آپ کو ذہن جائے گا اس طرف، تو انشاءاللہ آپ کی زندگی میں صفات ابراہیمی بھی قائم ہوں گی اور اللہ تبارک و تعالی حاجات کو پورا بھی فرمائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔